बारिश हुई और बारिश के तीसरे दिन अमीर तैमूर के ज़ाती खादिम ने बालाई के प्याले में कह कर दी। तैमूर दिल्ली के मुहासरे के दौरान शदीद जख्मी हो गया था। शाही तबीब ने दूध की बालाई तजवीज़ की। अमीर के लिए बालाई प्याले में डालकर खादिम के हवाले कर दी गई। खादिम प्याला लेकर अमीर के सामने पेश हुआ तो इसे अचानक कह आ गई और बालाई बर्बाद हो गई। तैमूर सख्त गिर था, वो मामूली बातों पर गुस्ताखों के सर उतार देता था। ये मंजर देखकर इसे कोफ्त हुई, लेकिन वो खादिम की गुस्ताखी बर्दाश्त कर गया। शाम तक महल के तमाम खादिमों को कै और इसाल की बीमारी लग चुकी थी। फौज किले से बाहर थी, इसकी हालत भी पतली थी। आधी फौज इस हाल और कै में मुब्तला हो चुकी थी। तैमूर ने दिल्ली के तबीबों को बुलाकर पूछा तो इसे बताया गया दिल्ली में सावन भादों मानसून में इस हाल और कै डायरिया की वबा फूट पड़ती है। गैर मुकामी लोग इसके ज़्यादा शिकार होते हैं क्योंकि मुकामी नस्लों से यहाँ आबाद हैं। इनका जिस्म आदी हो चुका है, ये मौसम की सख्ती बर्दाश्त कर जाते हैं, जबकि गैर मुकामी लोग ये झटका नहीं सह पाते और कै और इस हाल कर करके फौत हो जाते हैं। हम मकामी लोग इस बीमारी को हैज़ा कहते हैं। तैमूर ने जड़ी बूटियों के जरिए फौजियों के इलाज की कोशिश की, लेकिन कामयाब ना हो सका। यहाँ तक कि इसके फौजी मरने लगे। सेहतमंद लोग भी तेजी से इस मोजी मर्ज का शिकार होते चले गए। अमीर तैमूर डर गया, इसने पड़ाव उठाया और वापसी के लिए दौड़ पड़ा। लिहाजा वो तैमूर जो जिंदगी में किसी से नहीं डरा, जिसने लाखों लोग कत्ल करके इनकी खोपड़ियों के मीनार बना दिए थे, वो भी हिंदुस्तान के हैजे का मुकाबला ना कर सका और यहाँ से फरार हो गया। लेकिन ये इसकी कमजोरी, इसकी बुज़दिली नहीं थी। हिंद मैथोलॉजी के मुताबिक हिंदुस्तान के हैजे का मुकाबला भगवान भी नहीं कर सकते। ये हकीकतन खौफनाक होता था और ये शहर के शहर उजाड़ देता था। आज से 200 साल पहले तक मानसून हिंदुस्तान का सबसे बड़ा दिफा होता था। इसमें हिंदुस्तान में 2 अनहोनियाँ होती थी। पहली अनहोनी अटक से लेकर मद्रास तक तमाम दरिया किनारों से बाहर आ जाते थे। नदियाँ और नाले भी भर जाते थे, जिनके बाद ताहद्दे नज़र दलदल ही दलदल होती थी। बड़ी से बड़ी फौज इस दलदल में धंसकर फना हो जाती थी या फिर दरियाओं में गर्क हो जाती थी। लिहाजा सेंट्रल एशिया के हर ताले आजमा के लिए हिंदुस्तान से मानसून से पहले निकलना ज़रूरी होता था, वरना वो वापस जाने के काबिल नहीं रहता था। दूसरी अनहोनी मानसून के बाद हिंदुस्तान के तमाम मैदानी इलाकों में हैजा फूट पड़ता था और लोग कै और इसहाल के हाथों मरने लगते थे। अंग्रेज़ आया तो इसने 1-2 बारिशों के बाद अंदाज़ा कर लिया, हमने अगर इसका फौरी हल ना निकाला तो हम सब मारे जाएंगे। चुनांचे इसने अद्वियात बनवाई और दूसरा पहाड़ों पर गरमाई स्टेशन बना लिए। अंग्रेज़ मानसून स्टार्ट होने से कबल मरी, शिमला, दार्जिलिंग, फोर्ट मनरो और ज़ारत जैसी बुलंद जगहों पर शिफ्ट हो जाता था और बारिश और गर्मियाँ गुजार कर नीचे आता था। सेंट्रल एशिया में 300 साल पहले तक अजनास, जानवर और दौलत कम होती थी। चुनांचे कोई न कोई ताले आजमा लश्कर लेकर मार्च के महीने में हिंदुस्तान में दाखिल हो जाता था और मारता धाड़ता हुआ दिल्ली पहुंच जाता था। पंजाब इस वक्त भी हरा भरा था, लेकिन हर साल की यलगार की वजह से लोगों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा हो गया, जिसकी वजह से पंजाबी पक्के मकान नहीं बनाते थे, ज़्यादा जानवर बिलखसूस घोड़े नहीं पालते थे और बड़े खेत काश्त नहीं करते थे। इसकी वजह सेंट्रल एशियन फौजें थीं। पंजाबी समझते थे हम अगर पक्के मकान बनाएं और बड़ी खेतियां आबाद करेंगे तो कल मंगोल आकर इन पर कब्जा कर लेंगे, हमें क्या फ़ायदा होगा। लिहाजा पंजाबी सादा लिविंग पर चले गए। कच्चा कोठा, 1 भैंस, 8-10 बकरियां, जितने लोग इतनी चारपाइयाँ और 4 माह के दाने, बस पंजाबी की कुल कायनात ये होती थी। पंजाबी यलगारियों के आने से पहले ये अनाज भी ख़त्म कर दिया करते थे। ये घर भी 2 बनाते थे, खेतों पर डेरा होता था और गांव में मकान। डेरे पर हमला हो जाता था तो ये माल मवेशी लेकर गांव में घुस जाते थे और गांव पर कब्जा हो जाता था तो ये डेरे पर चले जाते थे। पंजाब इस अदम तहफ़्फ़ुज़ और कमतर लिविंग स्टैंडर्ड के साथ परवान चढ़ा। इन दोनों मसलों ने पंजाबियों के DNA में डंग टपाव फ़िलासफ़ी पैदा कर दी।
ہم پنجابی کسی مسئلے کا مستقل حل تلاش نہیں کرتے، ہم صرف فائر فائٹنگ کرتے ہیں، دن گزارتے ہیں اور اس گزارا گزاری میں خود بھی گزر جاتے ہیں۔ تاریخ بتاتی ہے ان قبائل سے لے کر نادر احمد شاہ ابدالی تک کے حملوں سے پہلے دلی کے حکمرانوں نے پنجاب کی غرض جگانے کی کوشش کی، انہیں فوجیں کھڑی کرنے اور قلعے بنانے کی ترغیب دی، لیکن ہم نے صاف انکار کر دیا۔ ہم پر جب بھی کوئی حملہ آور ہوتا تھا تو ہم کہتے تھے بس ساون تک ڈنگ ٹپاؤ، یعنی ساون تک دن گزاریں، اس کے بعد بارش ہو جائے گی اور دشمن کی فوج پانی میں بہہ جائے گی یا پھر ہگ ہگ کر مر جائے گی، ہمیں لڑنے کی کیا ضرورت ہے۔ پنجاب کا یہ فلسفہ درست بھی تھا۔ جب قدرت نے مانسون کی شکل میں پنجاب کو بہترین دفاع دے رکھا تھا تو پھر فوج پالنے اور اس کے نخرے برداشت کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ ہم پنجابی آج بھی اسی طرح سوچتے ہیں، ہم صرف دن گزارتے ہیں، مسئلہ حل نہیں کرتے۔ آپ کو اگر یقین نہ آئے تو آپ موجودہ صورتحال دیکھ لیجئے۔ 2014 میں عمران خان نے پہلی بار اسلام آباد پر یلغار کی تھی۔ عمران خان کو یہ راستہ اسٹیبلشمنٹ نے دکھایا تھا۔ اس زمانے کے DGISI جنرل ظہیر الاسلام عمران خان کو اسلام آباد لے کر آئے تھے۔ جنرل ظہیر ریاست کے گیٹ کیپر تھے، یہ اچھی طرح جانتے تھے گھر میں کہاں کہاں خامیاں ہیں اور ان خامیوں سے کیسے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ عمران خان کے لیے فنڈنگ کا بندوبست بھی کیا گیا، اسے سوشل میڈیا بھی بنا کر دیا گیا اور ٹیلی ویژن چینلز کو بھی اس کے ساتھ کھڑا کر دیا گیا۔ عمران خان آج جو کچھ کر رہا ہے اسے یہ ٹریننگ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے دی تھی۔ یہ بہت اچھا اور ہونہار شاگرد ثابت ہوا اور یہ بہت جلد جان گیا ریاست کی جان کس طوطے میں ہے اور کس کی گردن کس وقت موڑی جائے تو کہاں کہاں سے چیخ نکلتی ہے۔ لہٰذا یہ آج روز ریاست کی گردن مروڑ رہا ہے اور منہ سے چیخ نکلوا رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اور ریاست دونوں اب اپنی ہی تخلیق کا شکار ہو رہے ہیں۔ عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر ریاست کو کیوں آگے لگا رکھا ہے، اس کی دو وجوہات ہیں۔ ہماری ماضی کے اسٹیبلشمنٹ نے خان کو بتا دیا تھا فوج کبھی اپنی پرانی غلطی نہیں دہراتی، یہ ہمیشہ نئی غلطی کرتی ہے۔ مشرقی پاکستان اور ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا تھا ہم دوبارہ کبھی کسی صوبے میں ملٹری آپریشن نہیں کریں گے اور کسی وزیر اعظم کو پھانسی نہیں ہونے دیں گے۔ یہ وہ فیصلے تھے جن کی وجہ سے جنرل کیانی کے دور میں طالبان کے خلاف اس وقت تک KP میں آپریشن نہیں ہوا تھا جب تک تمام سیاسی جماعتوں اور قبائلی سرداروں نے ایک آواز ہو کر آپریشن کا مطالبہ نہیں کیا تھا۔ فوج اس بار بھی PTI کے خلاف KP میں کوئی آپریشن نہیں کرے گی۔ جنرل مشرف نے اپنے زمانے میں محترمہ بینظیر بھٹو اور نواز شریف کو باہر بھجوا دیا تھا، انہیں جیل میں نہیں رکھا۔ عمران خان جانتا ہے یہ مجھے دوسرا بھٹو نہیں بنائیں گے، چنانچہ یہ روزانہ سینہ ٹھونک کر ریاست کو للکارتا ہے۔ یہ ایک سلگتا ہوا بم بن چکا ہے جس سے روزانہ دھواں نکلتا ہے اور ریاست دور کھڑی ہو کر تماشا دیکھتی رہتی ہے۔ میں اسلام آباد کا شہری ہوں، میں نے 10 سال سے اس شہر میں سکون کا سانس نہیں لیا۔ عمران خان نے 2014 میں آ کر سڑکیں، اسکول، مارکیٹیں اور دفاتر بند کرائے تھے، یہ اس کے بعد کبھی جم کر کھل نہیں سکے۔ آج شہر کا ہر شخص رات کے وقت اس نا اعتباری کے ساتھ سوتا ہے کہ کل معلوم نہیں میرے بچے اسکول اور میں دفتر جا سکوں گا یا نہیں۔ ہم اسلام آبادی 10 سال سے کنٹینروں کے درمیان بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ عمران خان یا سعد رضوی کا ایک بیان آتا ہے اور شہر کنٹینروں کے پیچھے چھپا دیا جاتا ہے اور سڑکوں پر پولیس کا مارچ شروع ہو جاتا ہے اور حکومت ایک لمحے کے لیے نہیں سوچتی بچے اسکول کیسے جائیں گے، مریض اسپتال کیسے پہنچیں گے، زخمیوں کا آپریشن کیسے ہوگا اور دکانیں، منڈیاں اور دفتر کیسے کھلیں گے۔ کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ ایئرپورٹس کے راستے بھی ہر دوسرے دن بند ہو جاتے ہیں۔ ایئرپورٹ پہنچنا ایک مسئلہ ہوتا ہے اور اس سے گھر واپس آنا دوسرا مسئلہ۔ انٹرنیٹ بند کرنا بھی ریاست نے معمول بنا لیا ہے اور اس سے کس کا کیا حرج ہوتا ہے ریاست کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ اس سے ملک کی معاشی حالت کس قدر بگڑ گئی ہے اور لوگ کس تکلیف، کس اذیت سے گزر رہے ہیں اس کا کسی کو احساس نہیں۔ مریض سڑکوں پر مر رہے ہیں، خواتین گاڑیوں میں بچے پیدا کر رہی ہیں اور اسٹوڈنٹس اسکولوں کالجوں میں محصور ہو جاتے ہیں، لیکن کسی کو ذرا برابر فکر نہیں۔ کیونکہ پوری ریاست ڈنگ ٹپا رہی ہے۔ جج ہوں، بیوروکریٹس ہوں، وزراء ہوں یا پھر ریاستی اداروں کے فیصلہ ساز لوگ، یہ سب ڈنگ ٹپا رہے ہیں۔ یہ کسی ایسے مونسون کا انتظار کر رہے ہیں جس کے بعد مسائل کے انبار کو ہیضہ ہو جائے گا اور یہ غلاظت
اگل کر ختم ہو جائیں گے۔ یہ سب امید پر زندہ ہیں۔ ان میں سے کوئی شخص عمرانی مسئلے کا مستقل حل تلاش نہیں کر رہا۔ یہ لوگ کریں گے بھی نہیں، کیونکہ ٹنگ ٹپاؤ ہمارا ڈی این اے ہے اور عمران خان بھی اس ڈی این اے کا غلام ہے، اور ریاست کے اہم ترین لوگ بھی۔ چنانچہ یہ مسئلہ کسی ایک فریق کے انتقال تک اسی طرح جاری رہے گا۔ اس سے پہلے ہم سب اسی طرح ڈنگ ٹپاتے رہیں گے۔